الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد میرے دینی اور ایمانی بھائیوں بزرگوں اور دوستوں انسانیت پر اللہ کا جو سب سے بڑا احسان ہے وہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں نبی بنا کر بھیجنا اور آپ پر آخری شریعت کا نازل کرنا یہ انسانیت پر اللہ کا سب سے بڑا احسان ہے چنانچہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ کہ ہم نے تو آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت ہی رحمت بنا کر بھیجا ہے وہ آپ کی بعثت پوری دنیا کے لیے رحمت ہے اللہ کی طرف سے اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑا انعام ہے دوسری جگہ فرمایا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعْتَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر اپنا بڑا احسان کیا کہ انہی میں سے ایک رسول کو بھیجا تو یہ اللہ کا ایک بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ کے آخری نبی اللہ نے مبعوث فرمایا اور ہم تماموں کو اللہ تعالیٰ نے آپ کی امت کے اندر داخل فرمایا آپ خاتم الانبیاء ہیں اور آپ کی امت بھی تمام امتوں کی سردار ہے تو اس اعتبار سے آپ کا جیسے تمام انبیاء کے اندر مقام ہے آپ کی امت کا بھی تمام امتوں کے اندر بہت بڑا مقام ہے جب اللہ نے اللہ کے نبی کو ہمارے درمیان بھیجا ہے تو اللہ کے نبی کے ہم پر کچھ حقوق ہیں جن حقوق کو پورا کرنا ہمیں ضروری ہے بغیر ان حقوق کے ادا کیے ہوئے ہم اللہ کے نبی کی رسالت پر کامل یقین نہیں رکھ سکتے اور اللہ کے نبی کے سچے امتی ہم نہیں ہو سکتے تو آج کے خطبے میں اللہ کے نبی کا جو سب سے پہلا حق ہے اور سب سے بڑا حق ہے اس کے بارے میں کچھ باتیں بتائی گئی ہے تو سب سے پہلا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ہمارا حق ہے کہ اللہ کے نبی پر ایمان لانا اور اللہ کے نبی نے جو چیزیں اس دنیا اللہ کے نبی کے ذریعے سے اللہ نے جو چیزیں ہم تک پہنچائی ہیں اس پر ایمان لانا یہ سب سے بڑا فرض ہے اگر کوئی اللہ کے نبی پر ایمان نہیں لاتا تو پھر اس کا ایمان تو وہ مومن نہیں ہو سکتا نہ اللہ پر وہ اس کا ایمان اللہ کے ہاں قابل قبول نہ کسی دوسرے انبیاء کا ایمان قابل قبول اللہ کے نبی کے آنے کے بعد آپ کے علاوہ اگر تمام انبیاء پر کوئی ایمان لاتا ہے تو اس کا ایمان بھی مکمل نہیں ہوتا وہ مومن نہیں ہے اللہ کے رسول پر ایمان لانا ضروری ہے تو سب سے پہلا جو حق ہے تو اللہ کے نبی پر ایمان کے دو پہلو ہیں ایک تو آپ کی شخصیت آپ کی ذات کے متعلق اور دوسرا آپ کے پیغام کے متعلق ہے آپ کی ذات کے متعلق سب سے پہلے یہ ایمان لانا ضروری ہے کہ اللہ کے نبی یہ اللہ کے بندے تھے اور ایک انسان تھے اللہ تعالیٰ نے خود قرآن مجید میں ارشاد فرمایا سبحان الذي اسرى بعبده ليلا بڑی پاک اور بے عیب ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو راتوں رات لے چلے من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى مسجد حرام سے مسجد اقصى تک لے گئی تو اللہ تعالیٰ نے جو تعارف کیا وہ یہ تعارف کیا کہ وہ میرے بندے ہیں اللہ کے بندے اور ایک انسان ہے اللہ کے رسول پوری امت کا اس پر اتفاق ہے کہ اللہ کے رسول بھی ایک انسان تھے یہ الگ بات ہے کہ اللہ کی طرف سے اللہ کے نبی کو صفات دی گئی وہ پیغام دیا گیا وہ ذمہ داری دی گئی کہ جس کی وجہ سے آپ کا مقام تمام انسانیتوں میں سب سے بڑھ کر ہو گیا
ورنہ ذاتی طور پر اللہ کے رسول بھی ایک انسان تھے. اس لیے کفار مکہ کو اعتراض تھا, یہ نبی ابشر الرسول ایک انسان رسول ہو سکتا ہے, ان کو اعتراض یہ تھا کہ انسان کیسے رسول ہو سکتا ہے, یہ ان کو اعتراض تھا. عجب ان جاءہم منذر منہم, ان کو تعجب اس بات پر ہوا کہ انہیں میں سے ایک آدمی رسول بن کر آیا. خود اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا قل انما انا بشر مثلکم, آپ کہہ دیجئے میں بھی آپ کی طرح ایک انسان ہوں. یوحا الیہ, فرق یہ ہے کہ مجھ پر وحی نازل ہوتی ہے, آپ پر وحی نازل نہیں ہوتی ہے. تو یہ پہلا حق ہے کہ اللہ کے نبی کو ایک انسان اور اللہ کا بندہ ماننا ضروری ہے. اگر ہم اللہ کے نبی کو انسان کے بڑھ کر کوئی دوسری مخلوق مانیں گے تو پھر ہمارا ایمان کامل نہیں ہو سکتا. دوسری جو چیز ہے اللہ کے نبی پر ایمان کے سلسلے میں ضروری ہے کہ اللہ تعالی نے آپ کو نبی بنا کر بھیجا ہے, اس پر بھی ایمان لانا ضروری ہے کہ اللہ نے آپ کو نبی بنا کر بھیجا. آپ نے نعوذ باللہ اپنی طرف سے غور کر کے یا کسی سے سن کر, کسی سے سیکھ کر یا ذاتی مطالعہ کر کے کوئی پیغام دنیا تک نہیں پہنچایا. جو بھی اللہ کے نبی نے اپنی امت کو پیغام دیا وہ سب اللہ کی طرف سے ہے. تو اللہ کے نبی کو رسول بنا کر بھیجنے والے یہ بھی اللہ ہے, اس پر بھی ایمان ہونا ضروری ہے. تیسری جو چیز ہے وہ یہ کہ اللہ کے نبی تمام جہانوں کے رسول تھے, صرف انسانوں کے نہیں جنات کے بھی آپ رسول تھے. اور اس دنیا کے علاوہ اگر کوئی دنیا پائی گئی وہاں پر اور کوئی مخلوق پائی گئی تو ان کے بھی رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس لیے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, کا ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. صرف ایک جہاں کے لیے, اس دنیا کے لیے رحمت بنا کر نہیں بھیجا, انسانوں کے لیے رحمت بنا کر نہیں بھیجا, بلکہ پوری کائنات جتنی بھی دنیائیں اور عالم پائے جائیں گے وہاں پر جتنی مکلف مخلوق پائی جائے گی ان سب کے رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. چنانچہ انسان کے علاوہ جنات کا تذکرہ تو خود اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے کہ جنات نے خود فرمایا کہ استمع نفر من الجن, کہ کچھ جنات نے اللہ کے نبی سے کلام پاک کو سنا اور کہا انا سمعنا قرآنا عجبا, ہم نے تو عجیب تلاوت سنی. یہدی الى الرشد, وہ پیغام جو ہدایت کی طرف دیتے ہیں. آمنا بھی, ہم اس پر ایمان لے آئے. تو ان کا تذکرہ قرآن میں کئی جگہوں پر موجود ہے کہ جنات کے بھی نبی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اور جنات بھی ہماری شریعت کی مکلف ہیں. اس کا تذکرہ قرآن مجید کے اندر بھی موجود ہے. تو اس پر بھی ایمان لانا ضروری ہے کہ آپ صرف انسانوں کے نبی نہیں ہیں بلکہ تمام مخلوقات, اگر کسی کے اندر شریعت پر عمل کرنے کے اگر کوئی مکلف کیے گئے جا سکتے ہیں ان سب کے نبی اللہ کے رسول ہیں. اس پر ایمان لانا یہ بھی ہمیں ضروری ہے, صرف مسلمانوں کے نہیں غیروں کے لیے بھی, غیر جتنے بھی ہیں ان کے بھی نبی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. چوتھی جو چیز اللہ کے نبی کی نبوت کے سلسلے میں ہمیں یہ یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ کے رسول خاتم النبیین ہیں, آخری نبی ہے, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. اگر آپ کے بعد کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں بھی نبی ہوں, مجھ پر وحی کی جاتی ہے, چاہے وہ کسی طرح کا نبی ہو وہ جھوٹا ہے, وہ کافر ہے. اگر کوئی اس پر ایمان لے آیا وہ بھی کافر. تو اللہ کے نبی آخری نبی ہے, آپ کے بعد اور کوئی نبی آنے والا نہیں ہے, اس پر ایمان لانا ضروری ہے. ما کانا محمد ابا احد من رجالکم, محمد تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہے, ولکن رسول اللہ, وہ اللہ کے رسول ہے, وہ خاتم النبیین, اور آخری
نبی ہیں، آپ پر نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا، اس پر بھی ایمان لانا ضروری ہے. اور پانچویں چیز یہ ہے کہ اللہ تعالی اللہ کے رسول نے جو پیغام اللہ نے ان کو دیا تھا پوری طرح ہم تک پہنچا دیا. جتنا پیغام اللہ نے امت تک پہنچانے کے لیے کہا تھا پورا پورا پیغام، تمام چیزیں اللہ کے رسول نے ہم تک پہنچا دی. اس پر ایمان لانا ضروری ہے. اگر کسی کا یہ عقیدہ یہ ہے کہ نعوذ باللہ اللہ کے رسول نے کچھ چیزیں چھپا رکھی ہیں، کچھ چیزیں پہنچائی نہیں ہے، تو وہ کافر ہے. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کہ کتاب کے کچھ حصے پر آپ ایمان لاتے ہیں، کچھ حصے کا انکار کرتے ہیں، اللہ کے رسول پر غلط تہمت لگاتے ہیں. اللہ نے فرمایا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے رسول تمہارے پروردگار کی طرف سے جو پیغام تم پر اتارا گیا ہے اس کو پورا پورا پہنچا دیجئے. وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ، اگر آپ نے ایسا نہیں کیا، وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، تو آپ نے اپنے رب کا پیغام نہیں پہنچایا. اللہ نے دھمکی دی ہے اللہ کے رسول کے کو، اگر آپ نے اللہ کے پیغام کو پہنچانے کے اندر کوئی کمی بیشی کی تو اللہ کا پیغام آپ نے پہنچایا ہی نہیں. تو کیا اللہ کے رسول اللہ کی بات کی خلاف ورزی کر سکتے ہیں؟ اگر کوئی یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ کے نبی نے کچھ باتیں پہنچائی اور کچھ باتیں نہیں پہنچائی، تو وہ اللہ کے رسول پر الزام لگاتا ہے، وہ اللہ کے رسول کی توہین کرتا ہے، وہ اللہ کے رسول پر جھوٹ باندھتا ہے. تو یہ چیزیں ہیں. اور چھٹی جو چیز ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں جس پر ایمان لانا ضروری ہے، وہ اللہ کے رسول کی عصمت، یعنی اللہ کے رسول معصوم ہے. آپ نہ شرک کر سکتے ہیں، نہ گناہ کبیرہ کر سکتے ہیں، نہ جھوٹ بول سکتے ہیں، نہ کسی کو تکلیف دے سکتے ہیں، نہ اللہ کی طرف غلط بات منسوب کر سکتے ہیں. یہ ہمارا یقین ہونا چاہیے کہ ان میں سے کسی چیز کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف نہیں کی جا سکتی. ادنا سے ادنا اگر برائی کی نسبت ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کیا تو ہمارا ایمان مکمل نہیں، ہم مومن نہیں ہو سکتے. ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة، کہا جو اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دیتا ہے، یعنی اللہ کے رسول پر غلط تہمت لگاتا ہے، آپ کی ذات میں کوئی نقص اور کمی تلاش کرتا ہے، لعنهم الله في الدنيا والآخرة، کہا اللہ تعالیٰ نے ایسے شخص کو دنیا اور آخرت میں اپنی رحمت سے دور کر دیا ہے. وأعد لهم عذابا مهينا، اور رسوا کن عذاب ان کے لیے اللہ نے تیار کر رکھا ہے. ساتھی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے اللہ کے نبی پر، اسی کی لگتی ہوئی چیز ہے، اگر کوئی جھوٹی بات منسوخ کی، اگر اللہ کے رسول کا مذاق اڑایا، اللہ کے رسول کی بے حرمتی کی، چاہے وہ مذاق میں کوئی کام ایسا کرے جس سے اللہ کے رسول کی توہین ہوتی ہو، وہ آدمی مومن ہو نہیں سکتا. قل اباللہ وآیاتہ ورسولہ کنتم تستہزئون، کیا تم اللہ سے، اس کی آیتوں سے، اس کو اللہ کا، اس کی آیتوں کا اور اس کے رسول کا مذاق اڑاتے ہو؟ لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، تم معذرت مت کرو، تم نے ایمان کے بعد کفر کیا. اللہ کے رسول کا مذاق اڑانا، چاہے وہ یا کسی کمی کی نسبت اللہ کی طرف کرنا، غلط چیز کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف کرنا، اس سے آدمی ایمان سے دور ہو جاتا ہے. تو یہ اللہ کے رسول کی ذات کے سلسلے میں ان چیزوں کا لحاظ رکھنا ضروری ہے. دوسری چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے جو پیغام ہمیں پہنچایا ہے اس پیغام پر پوری طرح ایمان لانا ضروری ہے. یہ بھی ضروری ہے کہ جو کتاب قرآن کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہے وہ اللہ نے اللہ کے رسول پر نازل کیا اور اللہ کے رسول نے ہم تک پہنچایا، اس پر ایمان لانا ضروری ہے. اگر کسی کا یہ عقیدہ ہے کہ یہ کتاب اللہ کے رسول نے اپنی طرف سے تیار کر کے
اللہ کی طرف اس کو منسوب کیا ہے تو وہ مومن نہیں ہو سکتا. تو اللہ کے رسول اور دوسری چیز اس کتاب کے اندر جو جو باتیں بتائی گئی ہیں اس پر پوری طرح سے ایمان لانا یقین کرنا ضروری ہے. اگر کسی ایک مسئلے پر بھی ہم ایمان نہیں لاتے ہیں ہم انکار کرتے ہیں تو ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. اسی طرح سے اللہ کے رسول کی جو احادیث ہیں اس کے بارے میں بھی یقین ہونا چاہیے. یہ بھی اللہ کی طرف سے آپ کی زبان سے نکالی ہوئی چیزیں ہیں. وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. اللہ کے رسول اپنی خواہشات سے اپنی مرضی سے کچھ کہتے نہیں ہیں, اللہ کی طرف سے وحی کی جاتی ہے. ان وحی کو آپ اپنی زبان میں اپنی امت تک پہنچاتے ہیں. اس پر ایمان لانا ضروری ہے. اگر ہم نے اللہ کے رسول کی کسی چیز کا جو ہم تک صحیح سند تک پہنچی ہو کسی چیز کا ہم نے انکار کیا تو پھر ہمارا ایمان کہاں رہا, ہم شریعت کو ماننے والے کہاں رہے. اللہ کے رسول کی سنت کا اگر کوئی مذاق اڑایا, اللہ کے رسول کی کسی تعلیم کا کسی نے مذاق اڑایا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے کسی چیز کو کسی نے ٹھکرا دیا پھر وہ مومن نہیں ہو سکتا. ان تمام چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے. تفصیل کا یہ موقع نہیں ہے تو اس لیے ان چیزوں کے بارے میں ہمیں بڑی احتیاط کرنی چاہیے. اسلام کی پوری تعلیم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بتائی ہوئی ہے. اگر ہم کسی تعلیم کے بارے میں یہ کہتے ہیں کسی اسلامی عمل کے بارے میں یہ پرانے زمانے کی بات ہے, آج کے دور میں یہ چل نہیں سکتی. آج ترقی یافتہ دور ہے, یہ قانون آج چل نہیں سکتا, اس پر آج عمل نہیں کیا جا سکتا تو ہم مومن نہیں ہو سکتے. ہم اللہ کے رسول کی رسالت سے بھی انکار کرتے ہیں. تو یہ یاد رکھنا چاہیے. لوگ کہنے میں تو جو کہہ دیتے ہیں ارے وہ پرانے زمانے کی بات ہے, آپ کہاں پرانی پرانی باتیں کرتے ہیں, یہ تو نیا دور ہے, آج زمانہ کہاں سے کہاں تک پہنچ گیا اور آپ پرانی باتیں کہتے ہیں. ہاں پرانی باتیں کہتے ہیں ہم, اگر پرانی باتوں کا جو اللہ اور اس کے رسول کے منقول ہیں ہم نے مذاق اڑایا, مذاق میں بھی مذاق اڑایا تو ہم مومن نہیں ہو سکتے. یہ یقین کرنا چاہیے. یہ ساری چیزیں اللہ کے رسول پر ایمان کے سلسلے میں داخل ہیں. تو اس لیے ان لوگوں کو کان کھول کر سننا چاہیے جو شریعت کا مذاق اڑاتے ہیں, شریعت کو بالکل ایسی چیز قرار دیتے ہیں جس کی آج کوئی ضرورت نہیں ہے, ایک پرانی چیز قرار دیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ آج کا دور ایسا ہے کہ اگر ہم شریعت پر 100% عمل کریں گے ہم ترقی نہیں کر سکتے, دنیا کی قوموں کا ساتھ نہیں دے سکتے تو وہ مومن کہاں رہے. کیا ہمیں دنیا کی قوموں کو ساتھ دینے کے لیے اللہ نے بھیجا ہے؟ ہمیں تو دنیا کی قوموں کو اپنے ساتھ لانے کے لیے بھیجا ہے. اگر ہم نے دنیا کی قوموں کے ساتھ جانے کے لیے ان کے شانہ بشانہ چلنے کے لیے شریعت کو پیچھے ڈال دیا ہم اللہ کے نبی کی شریعت پر ایمان کان کھول کر ہمیں سننا چاہیے. اور اس سلسلے میں تمام لوگوں کو غور سے اس پر غور کرنا چاہیے, سوچنا چاہیے کہ ہم اگر مومن بننا چاہتے ہیں ایمان پر مرنا چاہتے ہیں تو جب تک شریعت پر 100% آج بھی عمل کا ہمیں یقین نہیں ہے, اگر آج بھی شریعت پر عمل کرنے میں ہمیں عزت مل سکتی ہے یہ یقین ہمارا نہیں ہے, ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. تو یہ ہمیں آج بھی یقین کرنا چاہیے. آج بھی اگر ہمیں ترقی کرنا ہے, آج بھی ہمیں عزت حاصل کرنی ہے, آج بھی ہمیں سرخروئی حاصل کرنی ہے تو اللہ کے رسول جو تعلیم لے کر آئے ہیں اسی پر عمل کرنے میں ہماری ترقی بھی ہے, ہماری طاقت بھی ہے, ہماری قوت بھی ہے, ہماری حفاظت بھی ہے اور دنیا میں ہماری قیادت کا اللہ کی طرف سے وعدہ بھی ہے. اور یہ تمام چیزیں اللہ کے رسول پر ایمان کے سلسلے میں داخل ہیں. تو ان چیزوں پر ہمیں یقین رکھنا چاہیے اور عمل کرنے کی کوشش اپنے مقدور پر کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالی ہم سبوں کو اس پر یقین بھی نصیب فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق بھی دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.